ایسا نہ سالار دوبارہ ہوا ایسا نہ سردار دوبارہ ہوا جیسے جری شاہ کے لشکر میں تھے ایسا نہ جغار دوبارہ ہوا حضرت عباس علیہ السلام جتنا بڑا نام ہے ویسا ہی کام اتنا بلند آپ کا مولا مقام آپ کے مشہور ہے سارے امام دل دل میں بسا ہوا کر کر میں سجا ہوا ایسا جری شیر ہے شیر علی شیر بھی اس شیر سے ڈرتے ہیں جی اس کو ضرورت نہیں تلوار کی غیظ کی کافی ہے نظر ایک ہی آنکھوں سے رکا نہیں موجوں سے دبا نہیں آنکھوں سے رکا نہیں موجوں سے دبا نہیں کام ہے پاس خبردار علمدار جب ہوا شبیر سے غازی جدا خیمہ ساتھ
I'm not. I'll say I'm not.